ٹرائنگل پام۔ مڈغاسکر اس کا آبائی علاقہ ہے۔ اس کا تنا اوپر سے سہ رخی ہوتا ہے، اس لیے اس کو ٹرائنگل پام کہتے ہیں۔ مکمل روشنی میں اس کی بہتر نشوونما ہوتی ہے۔ اس کو کسی بھی طرح کی زمین میں لگایا جا سکتا ہے۔ اس کی افزائش بذریعہ بیج کی جاتی ہے، اور بیج ایک سے دو ماہ میں اگ آتے ہیں۔ چمنارائی میں اس کو نمونے کے طور پر اور گملے میں لگا کر انڈور رکھا جا سکتا ہے۔ پانی کی کمی کو برداشت کرنے کی اس میں درمیانی صلاحیت موجود ہے، جبکہ یہ نمکیات والی زمین کو برداشت نہیں کر سکتا۔